السلام علیکم ویلکم بیک ٹو دا چینل محمد ابو صلی و علی رسول کریم ولاَََََََََََََََََہ وصحبى من امباد الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الرحيم علی محمد ولا محمدن بيعدت ميالف مرتن و بارك وسلم جیسا جيساكہ آپ جانتے ہیں ہم نے اپنی گزشتہ ویڈیو کے اندر نماز محمدی یا حنفی نماز کے اوپر بات کی تھی آج اسی سلسلہ کو ہم آگے بڑھائیں گے اور آج ہم نماز کے جو دوسرے مسائل ہیں جیسے سجدہ میں جانے کا طریقہ کیا ہے سجدہ کرنے کا طریقہ کیا ہے اور سجدے میں زمین پر سات آزا رکھنے چاہیے اس طرح کے جو مسائل ہیں ان کے اوپر بات کریں گے اور کوشش کریں گے کہ آج ہم اپنے نماز کے ٹاپک کو کور کریں تو آیا ضائع کیے بغیر ہم جو ہے اپنی ویڈیو کی طرف چلتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ سجدے میں جانے کا کیا طریقہ ہے اور اس کو کس طریقے سے ادا کیا جاتا ہے تو سب سے پہلے ایک حدیث مبارک ہے اس کو ملائزہ فرماتے ہیں کہ حضرت وائل بن حجر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا کہ آپ نے سجدہ میں جاتے ہوئے اپنے گھٹنوں کو ہاتھوں سے پہلے رکھا اور سجدے سے کھڑے ہوتے ہوئے اپنے ہاتھوں کو گھٹنوں سے پہلے اٹھایا اب یہاں پہ ایک چیز جو ہے وہ آپ کے سامنے ذکر کرتے ہیں کہ بعض لوگوں کو آپ نے دیکھا ہے کہ وہ سجدے میں جاتے ہیں تو گھٹنے رکھنے سے پہلے ہی وہ ہاتھ رکھ دیتے ہیں اور ہاتھ کے سہارے جو ہے وہ سجدے میں جاتے ہیں تو یہ طریقہ کار غلط ہے سجدے میں جانے کا جو درست طریقہ ہے وہ آپ کو حدیث میں ہم نے بتایا ہے کہ گھٹنے جو ہیں وہ پہلے لگیں گے اور ہاتھ جو ہیں وہ بعد میں رکھیں گے اور جب آپ اٹھیں گے تو ہاتھ لگے رہیں گے گھٹنے پہلے اٹھیں گے بعد میں آپ ہاتھوں کو اٹھا کے گھٹنوں پر رکھیں گے تو یہ طریقہ کار ہے ہاں اگر کسی بیماری کی صورت میں آپ اس طرح کرتے ہیں تو وہ طریقہ کار درست ہے اور اگر آپ جان بوجھ کے اس طرح کا طریقہ اختیار کرتے ہیں تو وہ طریقہ درست نہیں ہے تو سجدہ کرنے کا جو طریقہ ہے اس کو ہم مختلف جو احادیث ہیں ان کی روشنی میں بھی دیکھ لیتے ہیں کہ اس میں کیا طریقہ کار ہے تو حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے کہ مجھے سات اذہ پر سجدہ کرنے کا حکم دیا گیا ہے چہرے پر اور یہ کہتے ہوئے آپ نے اپنے ہاتھ سے ناک کی جانب اشارہ کیا اور دونوں ہاتھ گھٹنے اور پاؤں کے کناروں پر یہ اس میں سات ازاحب بنتے ہیں دو آپ کے پاؤں ہو گئے دو آپ کے گھٹنے ہو گئے تو یہ آپ کے چار ہو گئے اسی طرح آپ کے جو چہرے کا جو ایک حصہ ہے یہ ملا کے آپ کے پانچ ہو گئے اور دونوں ہاتھ یہ آپ کے سات ازا مکمل ہو گئے جس کے اوپر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے اس کے اوپر سجدہ کرنے کا حکم دیا ہے ٹھیک ہے اور حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ سے ایک اور روایت بھی مروی ہے جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمانے علی شان ہے جب بندہ سجدہ کرتا ہے تو اس کے سات ازا سجدہ کرتے ہیں اس کا چہرہ دونوں ہتھیلیاں گھٹنے اور دونوں پاؤں تو جو سجدہ کرنے کا صحیح طریقہ ہے وہ حدیث کی روشنی میں ہم آپ کے سامنے رکھ رہے ہیں اور حضرت ویل بن حجر نبی کریم سے سلم کی نماز کا طریقہ بیان کرتے ہوئے ارشاد فرماتے ہیں نبی کریم وسلم نے جب سجدہ کیا تو اپنے دونوں ہاتھوں کے درمیان سجدہ فرمایا مطلب دونوں ہاتھوں کے درمیان اب کچھ لوگ ہیں آپ دیکھتے ہیں بالکل ایسے ساتھ انہوں نے اپنے ہاتھوں کو جو ہے وہ جوڑ رکھا ہوتا ہے تو سجدہ میں دونوں ہاتھ جو ہیں وہ کانوں کے برابر ہونے چاہیے حضرت ویل بن حجر رضی اللہ تعالیٰ سے مر بھی ہے کہ انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سجدہ کی کیفیت کو بیان کرتے ہوئے فرمایا پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سجدہ فرمایا تو آپ کے ہاتھ آپ کے دونوں کانوں کی سیدھ میں تھے اور ہم یہاں پہ دیکھتے ہیں کہ کچھ لوگ سجدہ کرتے ہیں تو ان کے ہاتھ یا تو ان کے کانوں کی سیمت میں آگے نکل چکے ہوتے ہیں یا بہت پیچھے ہوتے ہیں اور کسی بندے کا پھیلاؤ بہت زیادہ ہوتا ہے کسی بندے کا بہت کم ہوتا ہے بالکل کسی نے ہاتھ ساتھ جوڑے ہوتے ہیں کسی نے بہت دا, کلے رکھے ہوتے ہیں تو اس طرح جو ہے وہ سجدہ درست نہیں ہوتا اور سجدے میں جو ہے جب آپ جائیں تو آپ کے ہاتھوں کی جو انگلیاں ہیں نا وہ میں ملی ہونی چاہیے نہ کہ ان کو اس طرح کھلا رکھا ہونا چاہیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی جب سجدہ فرماتے تو آپ کی انگلیاں جو ہے وہ ایسے ملا لیتے آپ اپنی انگلیوں کو سجدے میں جاتے ہوئے اور دوسری یہ چیز ہے کہ سجدے میں آپ کے ہاتھوں اور پاؤں کی جو انگلیاں ہیں نا ان کو قبلہ کی روح ہونا چاہیے بالکل سیدھی ہونا چاہیے سٹریٹ ہونا چاہیے جیسا کہ نبی کریم علیہ وسلم کا جو آپ کہہ لیں کہ جو طریقہ ہے سجدہ میں جانے کا وہ بھی یہی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سجدہ میں اپنی انگلیوں کو قبلہ رخ رکھا ہے ٹھیک ہے اور اس میں دیکھیں آپ کے بعض لوگ ہوتے ہیں ان کے ان کے جو پاؤں کی ڈائریکشن ہے وہ غلط ہوتی ہے انہوں نے اپنے پاؤں کی ڈائریکشن کو ہی ٹھیک طریقے سے نہیں رکھا ہوتا درست طریقے سے نہیں رکھتے ان کا پاؤں ٹیڑا ہوا ہوتا ہے اور بعض لوگ مجبوری کی وجہ سے نہیں ایسا کرتے عادت کی وجہ سے ایسا کرتے ہیں تو دین میں جو بری عادات ہیں ان کو اپنانے سے منع کیا گیا ہے اور جو درست عدات ہیں ان کو اپنانے کے لیے کہا گیا ہے تو لہٰذا ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ نماز کے اندر جن چیزوں سے منع فرمایا گیا ہے ان چیزوں سے منع ہو جائیں اور جن چیزوں کے لیے کہا گیا ہے کہ ان کو درست رکھا جائے تو ان کو درست رکھا جائے ٹھیک ہے سجدے میں دونوں کونیاں زمین سے اٹھی ہونی چاہیے یہ دیکھیں یہ ایک بڑی ہی اہم بات ہے جو آپ کے گوشت گزار کرتے ہیں کہ ایسے بہت سارے میں نے لوگ دیکھے ہیں کہ جو کونیاں جو ہیں وہ زمین پر بچھا دیتے ہیں تو ایسے نہیں رکھنا چاہیے حضرت بن عزب رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کا یہ ارشاد نقل فرماتے ہیں جب تم سجدہ کرو تو اپنے ہاتھوں کو زمین پر اور کونیوں کو اٹھا کر رکھو تو ہاتھوں کو جو ہے وہ زمین پر رکھنا چاہیے کونیوں کو اٹھانا چاہیے اب ہمارے یہاں پہ بہت سارے لوگ جو ہیں ان کا یہ معمول ہے کہ وہ آلکس کی وجہ سے آپ کہہ لیں یا کم علمی کی وجہ سے کہ لیں اور وہ اپنے جو پاؤں اپنے جو کون یہ ہے کہ آپ کے جو پہلو ہیں وہ الگ ہونے چاہیے آپ کے ہاتھوں سے نہ کہ بالکل ایسے بالکل ساتھ جوڑے ہوں اور سجدہ میں ہاتھ بہت زیادہ پھیلے یا سپٹے ہونے نہیں چاہیے یہ بات میں نے آپ کو پہلے بھی بتائی ہے کہ بہت سارے لوگ جو ہیں انہوں نے بہت زیادہ اس کو کھلا رکھا ہوتا ہے تو اس سے کیا ہوتا ہے کہ دوسرے نمازی کو تنگی ہوتی ہے تو آپ کسی کو تنگی تو دینے جاتے نہیں ہے مسجد میں ٹھیک ہے تو بعض لوگوں کو میں نے دیکھا ہے کہ وہ اپنا سجدہ اتنا کھلا کرتے ہیں کہ دوران نماز جو ہے دوسرا نمازی جو ہے وہ بےچارا اس کے لیے جگہ کوئی نہیں بچتی اور وہ شرم کے مارے وہ اس نے سجدہ تو نہیں ہے وہ تنگ ہو کے سجدہ کرتا ہے تو لہذا ان چیزوں کا خیال رکھنا چاہیے اس طرح سے جو ہے آپ اگر سجدہ دیتے ہیں تو دوسرے نمازیوں کے لیے بڑی مشکلات جو ہیں وہ پیدا ہو جاتی ہیں تو نبی کریم وسلم کا عالی شان ہے کہ جب سجدہ کیا تو اپنے ہاتھوں کو زمین پر اس طرح سے رکھا کہ ہاتھوں کو نہ بہت پھیلایا نہ بہت زیادہ سمیٹا یہ دیکھیں یہ ایک حدیث ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کس طرح سے سجدہ فرماتے تھے تو ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ نبی، کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جو کالو فیل ہیں ان کے اوپر توجہ دینی چاہیے اور اس کو اپنانا چاہیے تاکہ جو نماز کا طریقہ کار درست ہو سکے اب چلتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ سجدے کی اور بھی جو دوسری صورتیں ہیں وہ کیا کیا ہیں سجدے میں جو دونوں پاؤں ہیں آپ کے وہ سیدھے کھڑے ہونے چاہیے سیدھے کھڑے ہونے سے مراد یہ ہے کہ آپ کے جو پاؤں کی ڈائریکشن ہے وہ اوپر کی طرف ایسے سیدھی ہونی چاہیے نہ کہ وہ ٹیڑی ہو اب بعض لوگ ہیں وہ دونوں پاؤں ایسے ساتھ جوڑ لیتے ہیں اور کچھ لوگوں کو میں نے دیکھا ہے کہ وہ بہت زیادہ اپنے پاؤں کا پھیلاؤ کر لیتے ہیں تو جس سیمت میں آپ کھڑے ہیں اسی سیمت میں آپ اپنے پاؤں کا پھیلاؤ رکھیں گے اور ان کی ڈائریکشن بالکل سیدھی رکھیں گے اور آپ کی جو انگلیاں ہیں وہ قبلہ کی طرف بالکل سیدھی ہوں گی اس کے اوپر ایک حدیث بھی ہے اور حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ نے فرماتی کہ ایک دفعہ رات کو میری آنکھ کھلی تو میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بستر پہ نہ پایا میں نے اپنے ہاتھوں سے آپ کو ٹٹولا تو میرا ہاتھ آپ کے قدم و مبارک میں لگا آپ سجدے میں تھے اور آپ کے دونوں پاؤں سیدھے کھڑے تھے تو دیکھیں یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ مبارک ہے کہ آپ نماز کس طرح سے ادا فرماتے تھے تو لہٰذا ہمیں بھی کوشش کرنی چاہیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقہ کے عین مطابق نماز کو ادا کیا جائے تو سجدے میں جو تسبیحات ہیں اور ان کی جو تعداد ہے اس کے بارے میں بھی دیکھ لیتے ہیں کہ اس میں کیا ہے حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہیں وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ ارشاد نقل فرماتے ہیں جب کوئی سجدہ کرے اور اپنے سجدہ میں تین مرتبہ یہ کہے سبحانہ ربی اعلیٰ تو اس نے اپنا سجدہ مکمل کر لیا اور یہ کم سے کم مقدار ہے ٹھیک ہے آپ اس میں پانچ کی تعداد بھی اس میں کر سکتے ہیں لیکن کم سے کم تین کی تعداد جو ہے اس میں ادا کرنا لازم ہے اس سے آپ کم میں نہیں ادا کر سکتے. اسی طرح جلسہ ہے اور اس میں سکون اور اطمینان کے ساتھ بیٹھنا چاہیے اور جلسہ ہم وہ اس چیز کو کہتے ہیں کہ جو آپ سجدے سے اٹھ کے آپ بیٹھتے ہیں دوسرے سجدہ جانے سے پہلے کے لیے تو بعض لوگوں کو میں نے دیکھا ہے کہ وہ ابھی پہلا سجدے سے بھی پوری طرح مکمل اٹھتے ہی نہیں ہیں اور دوسرے سجدے میں چلے جاتے ہیں تو یہ طریقہ بالکل ہی غلط ہے اور اس میں بالکل اتنا سکون اور اطمینان سے بیٹھنا چاہیے کہ جتنا آپ سجدے کی مقدار میں بیٹھ کے آئے ہیں اتنا جو ہے اس مقدار میں اگر آپ بیٹھیں تو زیادہ بہتر ہے بالکل جسم جو ہے اگر آپ کوئی بھی اس کا عمل ادا کر رہے ہیں نماز کا تو اس کے لیے یہ حکم ہے کہ آپ اتنا وقت اپنے جسم کو سکوت دیں کہ پورا جسم سکوت کی حالت میں آ جائے پھر آپ دوسرے اس کے عمل کے لیے آپ جائیں تو اسی طرح آپ کو نماز کا دوسرا سجدہ جو ہے اس کو ادا کرنا چاہیے اچھا یہاں پہ ہم ایک اور بات کا ذکر کر دیں جو کہ بڑی اہم ہے کہ بعض لوگ قادہ میں بیٹھتے ہیں جسے ہم تشہد میں بھی کہتے ہیں تشہد میں بیٹھنا بھی کہتے ہیں کہ بعض لوگوں کو میں نے دیکھا ہے کہ وہ کس طرح سے بیٹھتے ہیں کہ وہ دونوں اپنے پاؤں بچھا لیتے ہیں حالانکہ ایسا نہیں ہے آپ کا جو رائٹ والا جو دایاں پاؤں ہے اس کو آپ کھڑا رکھیں گے جس صورت میں آپ سجدے میں گئے اسی صورت میں اور جو آپ کا لیفٹ ہے جو آپ کا بائیاں پاؤں ہے اس کو آپ بچھائیں گے اور اس کے اوپر آپ بیٹھیں گے اصل طریقہ کار کادہ میں بیٹھنے کا یہی ہے اور جو لوگ دونوں پاؤں بالکل سیدھے رکھ کے بیٹھتے ہیں یا دونوں پاؤں بچھا کے بیٹھتے ہیں تو یہ بالکل ہی غلط اور نماز کے خلاف طریقہ کار ہے اس طرح سے انسان کو نہیں بیٹھنا چاہیے یہ چھوٹی چھوٹی کچھ چیزیں ہیں جن کے اوپر عمل کرنا بڑا ضروری ہے یہ وہ عمل ہیں جن کو کرنے سے آپ کی جو نماز ہے وہ درست ہوتی ہے اور جس کو نہ کرنے سے آپ کی نماز جو ہے وہ ضائع ہونے کا خطرہ ہے تو انسان کو چاہیے کہ وہ عمل درست طریقے سے کرے جس سے انسان کی جو نماز نماز ہے وہ بہتر ہو ہم نے نماز محمدی یا حنفی نماز جو ہے اس کے اوپر بڑی ہی تفصیل سے گفتگو کی ہے اور دو تین ویڈیوز میں ہم نے اس کو بڑے ہی مفصل طریقے سے جو ہے بیان کیا ہے اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری یہ کوشش جو ہے وہ قبول فرمائے اور مجھے اجازت دیجیے اللہ حافظ